Ось черга! Бозден хвати Мехра. Шухат Шумано. Мехрат Шумупо. Хет Хамиано. Амире Тарма. Тере Хасле Кусла. Никле Хаджи Бусман Ко Паш Паш Карна. اللہ اکبر کے فلک شگاف نعرے بلند کرتے، یہ ہیں الیڈ فورس کے 976 شیر دل جوان۔ اگر تیرا اچھا ہو تو دریا جو 6 ماہ کی کڑی ٹریننگ کے بعد ملک و قوم کی حفاظت کے لیے ہیں تیار۔ رحمت کی طرح سر پر بہنوں کی رضائیں ہیں، ہمت کے لیے ہمرا ماؤں کی دعائیں ہیں، ہم پر رب کا احسان، ہم زندہ قوم ہیں، پائندہ قوم ہیں۔ الیڈ ٹریننگ سینٹر بیدیاں میں 20ویں بیچ کی پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوئی۔ مہمان خصوصی آئی جی پنجاب امجد جوید سلیمی نے پریڈ کا معائنہ کیا۔ ایڈیشن آئی جی عامر ملک، ایڈیشن آئی جی سٹی رائے طاہر، فوکل پرسن پنجاب پولیس نبیلہ غضنفر، ڈی آئی جی چونگ سینٹر مرزا فرحان بیگ، دیگر پروکار تقریب میں شریک ہوئے۔ جوانوں نے مارشل آرٹ اور دیگر صلاحیتوں کا بہترین عملی مظاہرہ کیا۔ آئی جی پنجاب امجد جوید سلیمی نے الیڈ فورس کے جوانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قانون کی حکمرانی سے ہی پرامن معاشرہ قائم ہو سکتا ہے، وقت کے ساتھ جرائم پچیدہ اور وسعت اختیار کرتے جا رہے ہیں، غربت اور بے روزگاری کے خوف سے جنم لے رہے ہیں۔ میں عوام کو اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ پنجاب پولیس اور الیڈ فورس سماج دشمن عناصر کی سرکوبی اور عوام کو ایک محفوظ اور پرامن معاشرے کی فراہمی میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھے گی۔ 6 ماہ کی کڑی ٹریننگ پانے والے نوجوانوں کے حوصلے بھی بلند نظر آئے، ملک و قوم کی خدمت کرنے اور پولیس کا عوام کی نظر میں تاثر بدلنے کا عزم ظاہر کیا۔ بہت اچھا محسوس کر رہے ہیں، انشاءاللہ ہم ایسی فورس کا ایسا ہیں جس کے لیے ہم پراؤڈ کرتے ہیں، پورا پاکستان پراؤڈ کرتا ہے، پوری دنیا پراؤڈ کرتی ہے اس پہ۔ ایس ایس ٹی کے انڈر ہم نے جو ٹریننگ کی ہے وہ الیٹ میں ماشاءاللہ بہت اچھی ٹریننگ ہے۔ ہمیں یہ بہت اچھا لگ رہا ہے، ہماری خواہش تھی، بچپن سے خواہش تھی الیٹ فورس میں جائیں، اور ہم الحمدللہ آج پاس آؤٹ ہو گئے ہیں، بڑا خوشی محسوس ہو رہے ہیں۔ پاس آؤٹ ہونے والے جوانوں میں 851 کا تعلق پنجاب پولیس سے ہے۔ سخت دھوپ میں جسم کو رلا کر جوانوں نے مٹی کے اس بدن کو چٹان اس لیے بنایا کہ آپ کی حفاظت کا ذمہ جو انہوں نے اٹھایا ہے اس میں کوئی کسر نہ رہے۔ کیمرامین بابر ریاض کے ساتھ سرفراز خان، لاہور نیوز۔